کرکٹ کے کھیل میں باؤلرز کا گیند پر تھوک لگا کر چمکانے کا طریقہ دیکھنے والے کچھ لوگوں میں کراہت کا احساس ضرور پیدا کرتا ہوگا، لیکن اس کی قدر و قیمت ایک باؤلر ہی سمجھ سکتا ہے۔ آپ سن رہے ہیں کاشان اکمل کو اور یہ ہے بی بی سی اردو کی پوڈ کاسٹ۔ جیسا کہ ہم سب آگاہ ہیں کہ اب تک کرونا وائرس کی ویکسین کا نہ بننا ہماری توجہ اس جانب مبذول کرا رہا ہے کہ انسانوں کو اب وائرس کی موجودگی میں خود کو محفوظ رکھ کر زندگی گزارنے کی حکمت عملی اپنانی ہوگی۔ اس صورتحال میں کھیلوں کی سرگرمیاں بحال ہونا بھی انتہائی اہم اور پرخطر اقدام ہے، جسے محفوظ بنانے کی کوششوں میں عالمی سطح پر کرکٹ کے نگران ادارے آئی سی سی نے کچھ نئے قواعد جاری کیے ہیں۔ کرکٹ کے کھیل میں نئی تبدیلیوں کا اطلاق ویسٹ انڈیز اور انگلینڈ کے درمیان ہونے والی ٹیسٹ سیریز سے ہوگا، جس میں تھوک سے گیند چمکانے کی کسی طور اجازت نہیں ہوگی۔ اگر کوئی کھلاڑی میدان میں تھوک سے گیند چمکاتا ہوا نظر آئے گا تو امپائرز ابتدا میں اسے نرمی سے منع کریں گے، لیکن اگر یہ سلسلہ نہ رکا تو پھر ٹیم کو ایک اننگ میں دو بار وارننگ دی جائے گی، جس کے بعد بیٹنگ سائڈ کو 5 رنز پینلٹی کے طور پر دے دیے جائیں گے۔ ویسٹ انڈیز اور انگلینڈ کی کرکٹ ٹیموں کے درمیان سیریز کے بعد پاکستان کرکٹ ٹیم نے بھی آئندہ ماہ دورہ انگلینڈ کرنا ہے، جہاں وہ 3 ٹیسٹ اور 3 T20 میچز کی سیریز کھیلے گی۔ اس سیریز پر ان نئے قوانین کا کیا اثر ہوگا؟ بی بی سی کے نامہ نگار عبد الرشید شکور نے پاکستانی کرکٹ ٹیم کے سابق کپتان اور دنیا کے معروف فاسٹ باؤلر وسیم اکرم سے یہ سوال پوچھا، تو انہوں نے وبا کے ماحول میں کھلاڑیوں کو محفوظ بنانے کے لیے وضع کیے جانے والے ICC کے نئے قوانین کا خیر مقدم کیا۔ وسیم اکرم بتاتے ہیں کہ گیند کو تھوک سے چمکایا کیوں جاتا ہے اور اس پر پابندی لگائے جانے کے بعد اب پاکستانی ٹیم کی کیا حکمت عملی ہونی چاہیے۔ ایز اے بولر میں سوچ رہا ہوں obviously کہ اگر وہاں ٹھنڈ ہے، فار انسٹنس اٹس اے کولڈ ڈے اور پسینہ کم آ رہا ہے، اور پسینہ جنرلی ٹاپ اپ کرتے ہو آپ تھوک سے، آپ شائن کرتے ہو سلائیوا سے، اور اینڈ میں ہلکا سا پسینہ لگاتا ہوں تو گیٹ لٹل مور شائن۔ آئی تھنک انگلینڈ میں اتنی پرابلم نہیں ہونی چاہیے، بیکاز ڈیوک بالز ہیں، وہ سویٹ کے ساتھ بھی ہو جائیں گے، بٹ ایونچولی لانگ رن میں جہاں فلیٹ وکٹیں ہوں گی وہاں پہ پرابلم ہوگی خالی سویٹ سے، بیکاز زیادہ سویٹ لگائیں گے تو گیند گھیلا بھی ہو سکتا ہے، بیکاز آپ جب ریورس کر رہے ہوتے ہیں آپ کو آئیڈیا ہونا چاہیے کہ کتنی سویٹ لگانی ہے اور کتنی میں نے نہیں لگانی۔ زیادہ لگ گئی تو گیند گھیلا ہو گیا تو وہ سوئنگ بھی نہیں ہوگا، تو پرابلم تو ہے وہاں پہ۔ جہاں تک بیٹنگ کا تعلق ہے، اٹل بی اے میسو ٹیسٹ، ان وکٹوں پہ کرکٹ فرسٹ کلاس بھی نہیں ہوئی ہوگی، پورے انگلینڈ میں فریش وکٹیں ہوں گی آئی سپوز، سو دیل بی لاٹ آف سینگ اینڈ سوئم اینڈ سنگ، سو وہاں جو باری لے گا آئی سپوز بیٹنگ میں وہی کامیاب ہوگا۔ اگر انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کے بنائے گئے نئے دیگر قوانین کی بات کریں تو اس بات کی اجازت دی گئی ہے کہ اگر ٹیسٹ میچ کے دوران کسی کھلاڑی میں کرونا وائرس کی علامات ظاہر ہوتی ہیں تو اس کی جگہ کسی دوسرے کھلاڑی کو ٹیم میں شامل کر لیا جائے، لیکن اس کے لیے میچ ریفری کی منظوری درکار ہوگی۔ تاہم ون ڈے یا T20 انٹرنیشنل میچز کے لیے ریفری کی منظوری ضروری نہیں ہوگی۔ ICC نے امپائرز اور میچ ریفریز کے لیے سفری مشکلات کے پیش نظر یہ فیصلہ کیا ہے کہ کسی بھی سیریز میں میزبان ملک کے ہوم امپائرز تینوں فارمیٹس کے میچوں کی نگرانی کر سکیں گے۔ ان امپائرز کا انتخاب ICC کے ایلیٹ اور انٹرنیشنل پینل سے کیا جائے گا۔ ICC نے ہوم امپائرنگ کے فیصلے میں کم تجربے کی بنیاد کو نظر میں رکھتے ہوئے ریویوز کی تعداد کو بڑھا دیا ہے، تاکہ امپائرز کے کسی غلط فیصلے کے اثرات کھیلنے والی ٹیموں پر کم سے کم ہوں۔ لہذا اب ٹیسٹ میچ میں ریویوز کی تعداد 3 اور ون ڈے انٹرنیشنل میں 2 ہوگی۔ ICC نے آئندہ 12 ماہ کے دوران کھلاڑیوں کو اپنی شرٹ یا سویٹر کے سامنے والے حصے یعنی سینے پر لوگو لگانے کی اجازت بھی دے دی ہے۔ یہ سہولت کھلاڑیوں کو تاحال صرف T20 اور ون ڈے میں ہی حاصل ہے۔ اس پوڈ کاسٹ کی تحریر کے مصنف ہیں بی بی سی کے نامہ نگار عبد الرشید شکور، جسے پڑھنے کے لیے آپ وزٹ کر سکتے ہیں ہماری ویب سائٹ bbcurdu.com۔